अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। बात है हदीस नंबर 27-31 के ताल्लुक से, जिसमें सुलह हुदैबिया का तकरीबन मुकम्मल वाक़े का तज़किरा हुआ है। बातें यहाँ तक हुई थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुफ़ार मक्का के साथ सुलह हो गई और आपने लोगों से कहा यहीं नहर करो और यहीं हलक कराओ और वापस चले जाओ। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना वापस आ गए। जब आप मदीना वापस आए तो कुरैश के एक आदमी अबू बसीर, ये मुसलमान होकर मदीना के अंदर पहुंच गए। तो इनके पीछे दो और आदमी आए कुरैश से। उन्होंने कहा साहब हमारा मुआहदा है, लिहाजा हमारे आदमी भाग कर आए, आप इनको लौटाओ। कह रहे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बसीर को लौटा दिया। मुआहदे के पक्के तो मुआहदा हो चुका था, हालात कैसी भी हुई, बहरहाल आपने लौटा दिया। आगे क्या हुआ आप गौर करें। फखर नहीं हत्ता बलगा जब हुलैफा, चुनांचे वो दोनों आदमी अबू बसीर को लेकर रवाना हुए मदीना से और जुल हुलैफा मकाम पर पहुंचे। पकड़ने आए थे कि बेमारा आदमी वापस करो। अबू बसीर मुसलमान नीचे के बहरा उनके साथ वापस जा रहे हैं। चुनांचे रास्ते में एक जगह उतर करके ठहर करके उनके पास जो खजूर था उसको वो खाने लगे, क्योंकि सफर आज की तरह इतनी सहूलत नहीं थी। वो जानवरों वाले सफर या पैदल वाला सफर, तो कहीं ठहर करके और खजूर उनके पास था वो खाने लगे। फकाल अबू बसीर रजुलैन, तो अबू बसीर जो मुसलमान हो गए थे जिनके लोग पकड़ के ले जा रहे दो आदमी, अबू बसीर ने उन दोनों आदमी में से कहा वल्लाहि इन्नी लारा सैफ का हारे या फुलान जयदुन, क्या फला अल्लाह की कसम तुम्हारी ये तलवार जो है ना बड़ी अच्छी है। तलवार उस जमाने में हुआ करती है के पास, तो उन्होंने कहा जो तुम्हारी तलवार है बड़ी जबरदस्त तलवार है। आकर तो दूसरा जो आदमी था ना उसने अपनी तलवार में यहाँ से निकाल दी। फकाल अजल वल्लाहि इन्नहु लजय्यद, उसने कहा देखो बिल्कुल ये बहुत बेहतरीन तलवार है। लक़द जर्रबतु बिही सुम्मा जर्रबतु, मैंने बारहा इस तलवार से तजर्बा किया है, यानी इस्तेमाल मैंने किया, बड़ी जबरदस्त तलवार है। फकाल अबू बसीर अरनी अंजुरु इलैहि, अबू बसीर ने कहा ठीक है मुझे भी दिखाओ, देखो तुम्हारी तलवार कैसी है, मुझे दिखाओ एक बार। फअमकनु मिन्हु, चुनांचे अबू बसीर ने जब तलवार को अपने कब्जे में लिया फजरबु वतबरदा, तो एक आदमी की गर्दन मारी और वो मर गया। इन दो आदमी थे ना, तलवार जैसे इन्होंने पाया ना बस मौके के तलाश में थे और इनकी गर्दन को उड़ा दी, खत्म कहानी। एक आदमी तो मर गया, अब एक दूसरा बच्चा, जब दूसरा जो बच्चा फर्रल आकुरतातल मदीना, तो वहां से वो डर के मारे भागा और मदीना वापस आ गया। भाग करके इसको मदीना नहीं मक्का जाना चाहिए ना, लेकिन वो मदीना आया। क्यों कि ऐसा गाँव में मक्का की तरफ भागू और एक पीछे तो भाई और मेरा भी काम तमाम कर दे और मदीना में जाऊंगा तो मुझे पनाह मिल जाएगी। जबकि मुसलमान दुश्मन थे, लेकिन उनको पता था कि मुसलमान ये नबी जो मुआहदा कर लेते उस पर उतरते। चुनांचे भागते हुए मदीना हो गया। फदखल मस्जिद यादू, और मस्जिद में दौड़ते हुए बंदा ये घुसा, जो कि एकदम डर रहा था कि अबू बसीर पीछे से वार न कर। फकाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही रहा, आप सल्लल्लाहु ने जब उस आदमी को दौड़ते हुए देखा लक़द रहा ज़ूर, तो आपने कहा फरमाया कि लगता है कि ये आदमी डरा हुआ है, खौफज़दा है। फलम्मा इंतहा इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बहरहाल जब वो आदमी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचा, क़ाल क़ुतिला वल्लाहि साहिबी, अल्लाह की कसम मेरा साथी तो कत्ल कर दिया गया। ये बताया नबी को कि हम दो थे, एक तो मार दिया गया। व इन्नी लमक़तूल, और यकीनन मैं भी मार दिया गया, यानी मैं भी बचूंगा नहीं। कहना ही चाहते हो बसीर को रोको और मुझे बचाओ। आगे क्या हुआ, फजा अबू बसीर, फिर अबू बसीर भी पहुंच गए, वो भी पीछे पीछे मदीना के अंदर आए। फकाल नबी अल्लाह कद वल्लाहि यौसल्लाहु ज़िम्मतका कद रातनी इलैहि सुम्मा जानी अल्लाहु मिन्हु, अल्लाह की कसम है नबी, अल्लाह ने आपकी जिम्मेदारी को पूरा कर दिया। आपने जो वादा किया था इससे उस वादे को आपने पूरा किया। आपको लौटाना था, आपने मुझे लौटा दिया, आपकी जिम्मेदारी खत्म हो गई। अब अल्लाह ने मुझे बचा लिया, निजात दे दी है, इसमें अब आपका कोई कसूर नहीं, आपका वादा पूरा हो गया। काल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिसाक, चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया वह तुम्हारी माँ को, यानी खराबी तुम्हारी माँ के लिए। ये अरब की एक बोली थी, एक जुबान थी, ऐसे अफसोस के वक्त इजहार किया करते थे। हरबुल लौकान लौहान, अगर इस बंदे का एक भी मददगार होता ना तो ये जगह का शोर होता था, यानी तुमने वो कारनामा अंजाम दिया है कि अगर इसका कोई मददगार मिलता ना तो फिरासत बढ़ जाती।
اور چونکہ جنگ چاہتے ہیں اسی لیے صلح حدیبیہ کے موقع پر اتنا دب کر کے صلح کر کے آپ آئے، کیونکہ آپ جنگ چاہتے ہی نہیں تھے، تو آپ نے کہا یہ بندہ جنگ بھڑکانے کا بہرحال فلما سمع ذلك عرف انه سيرد اليه، تو جب ابو بصیر نے یہ باتیں سنی نبی کی تو ان کو لگا کہ ایسا مجھے پھر لوٹا دیا جائے، پھر فقاجہ آتا سیف البر، تو وہاں سے بھگے اور ایک سمندر کے کنارے جا کر کے ٹھہرے۔ اچھا پھر کیا ہوا؟ وَإِنْ فِلْتُ مِنْهُ أَبُو جُنْدَلْ بِنْ سُوَيْلٍ، اور ابو جندل بن سہیل مکہ سے چھوڑ کر کے یہ بھی ابو بصیر کے پاس جا کر ملے۔ ابو جندل جو صلح حدیبیہ کے موقع پر جکڑے ہوئے تھے، بھاگتے ہوئے آئے تھے، لیکن معاہدہ ہوا تھا چنانچہ ان کو لوٹا دیا گیا تھا، مسلمانوں کو بڑی تکلیف۔ ان کو جب خبر لگی نا تو یہ بھی وہاں سے چھوڑ کر کے اور اسی ابو بصیر کے پاس آ گئے۔ اچھا کہہ رہے فلیک ابی بصیر، ابو بصیر سے مل گئے، فجعل لا يخرج من قریش رجل قد اسلم الا لیک ابی بصیر، کہہ رہا جو بھی قریش کا آدمی مسلمان ہوتا وہ مکہ سے نکلتا اور ابو بصیر کے پاس آ جاتا۔ اب ایک جماعت بندی چلی جا رہی ہے، کہ حتی استمعت منہم اصابہ، یہاں تک کہ ان کی ایک جماعت بن گئی۔ اب جماعت بن گئی نا، ابو بصیر تھے، ابو جندل آئے، پھر جو بھی آتا ان کو پتا ہے کہ چونکہ مسلمانوں کا معاہدہ ہمیں تو جگہ دیں گے نہیں مدینہ کے اندر، تو انہوں نے کہا ایسا ہے چلو ہم اپنی ایک جماعت یہاں بنا دی، تو ایک فوج وہاں تیار ہو گئی۔ فواللہ ما يسنون بین خرج لقریش الى الشام الا تابوا لها فقتلوهم واكلوا اموالهم، راوی کہتے ہیں اللہ کی قسم یہ لوگوں کی جماعت بن گئی، یہ جب بھی کسی قریش کے ایسے کافروں کو دیکھتے جو شام کی طرف جا رہا ہو تو یہ جاتے اور اس کافروں کو پکڑتے، ان کو قتل کرتے اور ان کا مال لوٹتے۔ ابھی مکہ والوں کے لیے وہ بھانے جانتے رہے کیونکہ راستہ تجارت کو کیا کرتے تھے، ملک شام تجارت کے لیے جایا کرتے تھے اور راستہ وہی تھا مکہ والوں کا۔ اب ان کی گاڑی پھنس گئی، اب بھائی جہاں کاروبار پھنس جائے، تجارت پھنس جائے، وہاں کون سب کو کرے گا؟ اور خاص کر وہ لوگ جنہیں آخرت کا کوئی تصور ہی نہیں ہے نا، وہ فوراً نیوٹرل ہو جاتے ہیں۔ تو اب ان کی گاڑی پھنس گئی، یہ جماعت جب بن گئی تو یہ مکہ والوں کے لیے کیا بن گئی؟ آفت بن گئی۔ کہہ رہے فاصل قریش النبی تناشدو باللہ والرحم، چنانچہ اب قریش کے لوگوں نے ایک درخواست بھیجا نبی کے پاس کہ اللہ کا اور رحم کا واسطہ اپنی اس جماعت کو روکو۔ انہوں نے کہا اب تو یہ ہماری آفت بن گئی نا، تو انہوں نے کہا ایسا ہے اسے کنٹرول کرو اور ہماری تباہی سے بچاؤ۔ لما ارسل فمن اطاعه فهو امین، اور ساتھ نے بھی کہا کہ اب جو بھی ہمارا آدمی جائے گا نا ہماری طرف سے امن ہے، یعنی اب ہم واپس لینے کے لیے نہیں آئیں گے، آپ اپنے کہنا چاہتے ہیں آپ اپنے ان آدمیوں کو بلا لو مدینہ کے اندر تاکہ ہمارا راستہ صاف ہو جائے۔ کہہ رہے فارسل نبی صلی اللہ علیہ وسلم علیہم فاضل اللہ تعالیٰ، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آدمی بھیجا ان کے پاس اور ان کو ڈولوا لیا۔ اس کے بعد اللہ نے قرآن کی آیت نازل کی وَهُوَ الَّذِي كَفَّ أَيْدِيَهُمْ عَنْكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ عَنْهُمْ بِبَطْنِ مَكَّةَ مِنْ بَعْدِ أَنْ أَظْفَرَكُمْ عَلَيْهِمْ، وہی ذات ہے جس نے تم کو ان سے بچا لیا اور ان کو تم سے بچا لیا، ورنہ صلح حدیبیہ کے موقع پر تو جنگ ہونے والی بات تھی نا۔ تو یہ کہ جب وہاں صلح ہو رہی تھی تو ایسا لگ رہا تھا مسلمانوں کے فیور میں بہت ہی گڑبڑ ہو رہا، بہت گڑبڑ ہو گیا ہے، لیکن کرنے والے تو سب اللہ ہے نا، وہ راستہ نکال دیا۔ تو اللہ نے قرآن کہا کہ وہی وہ ذات ہے جس نے تم کو ان سے بچا لیا اور ان کو تم سے بچا لیا، باوجود کے کہ تم پر غالب ہو جاتے، حتی بلغ الحمیت حمیت الجاہلیہ، یہاں تک کہ وہ حمیت کو پہنچے، یعنی جاہلی بیجا حمیت کو۔ کیا تھا؟ وَقَانَتْ حَمِيَتُمْ أَنَّهُمْ لَمْ يُقِرُّوا لَهُ أَنَّهُ نَبِيُّ اللَّهِ، ان کی بیجا حمیت یہ تھی کہ جب معاہدہ لکھا جا رہا تھا تو وہ آپ کو اللہ کا نبی بھی ماننے کو تیار نہیں تھی۔ معاہدے لکھا گیا تھا نا، لکھو محمد رسول اللہ، تو انہوں نے کہا ہم رسول مانتے تو ہمارا جھگڑا کیوں ہوتا، آپ لکھو محمد بن عبداللہ۔ تو کہہ رہے اس نبی کو اس معاہدے میں نبی بھی نہیں مانا گیا۔ وَلَمْ يُقِرْ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کو بھی تسلیم نہیں کیا گیا۔ معاہدے میں بسم اللہ بھی لکھا گیا، نہیں بیٹا ہو ہم اس نہیں جانتے رحمان کون ہے رحیم کون ہے، آپ نے لکھو اللہم بس۔ تو کہہ رہے یہ وہ حالات تھے۔ وَحَالُوا بَيْنَهُ وَبَيْنَ الْبَيْتِ، اور یہ لوگ مسلمانوں کے درمیان اور خانہ کعبہ کے درمیان دیوار بن گئی تھی، یعنی وہاں تک جانے نہیں دیا۔ کہ یہ حالات بنے لیکن سب کچھ کرنے والا اللہ ہے۔ یہ ایک نصیحت ملتی ہے کہ بندہ کیسے بھی مشکلات میں ہو، اگر اللہ اس کے لیے راستہ نکالنا چاہے نا تو دنیا کی پوری طاقت
پوری اسکیمیں پورے پروپیگنڈے سب فیل ہو جاتے ہیں، جیسا کہ مکہ والوں کا فیل ہو گیا اور ان کے سارے پلان دھرے رہ گئے۔ اور ایک کو دن آیا کہ مکہ فتح ہو گیا، مدینہ بھی مسلمانوں کے قبضوں میں اور مکہ بھی مسلمانوں کے قبضے میں، بات ختم ہو گئی۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ العالمین تمہیں کہنے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔